السلام علیکم، ہم سعودیہ بارڈر کلاس کر چکے ہیں. یہ اس طرف دیکھ رہے ہیں آپ، مکمل طور پر جو ہے یہ بسیں کھڑی ہیں عمرے کے لیے. عمرہ گروپ جتنے بھی جا رہے ہیں الحمدللہ بہت رش ہے جو دیکھ رہے ہیں آپ مکمل، اور جو حضرات اپنی گاڑیاں لے کے جا رہے ہیں وہ بھی یہ سامنے موجود ہیں، اور بقایا یہ بسیں جا رہی ہیں. یہ تھوڑی دیر کا اسٹے ہے، اس کے بعد الحمدللہ روانگی ہوگی. چلتے پانی آ جاؤ چچا، آ جاؤ.